बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 जून बरोज़ मंगल हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ जाली ट्रांजैक्शन केस में बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। ये 8 रुपए की जाली ट्रांजैक्शन केस है, उसमें ये सारे का सारा जो मामला है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे पेरोल पर ज़मानत दी गई है खुर्शीद शाह और उसके बेटे को, वजह क्या बनी उसके ऊपर हम बात करेंगे। आज उनके रेफरेंस की भी समाअत थी। और जो कलभूषण का मामला है, कलभूषण के मामले पर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत थी। साथ हम बात करेंगे फैसल वावडा के हवाले से। आप जानते हैं कि फैसल वावडा का जो मामला है वो इलेक्शन कमीशन में उनकी नहली का मामला है, तो उस पर भी हम आखिर में बात करेंगे कि उस केस में क्या बना है। लेकिन आज का जो अहम हमारा टॉपिक है वो है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा को, सीनियर रहनुमा को जेल में रिश्वत लेकर नवाजने वाला जो मुल्ज़िम है, जो बड़ा मुल्ज़िम है, उसको गिरफ़्तार कर लिया गया है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये लोग कितने ज़ालिम हैं कि ये ना सिर्फ बाहर रह कर रिश्वत करते हैं बल्कि रिश्वत के केस में जेल चले जाएं तो वहाँ इनके साथ क्या ट्रीट किया जाता है और कैसे जेल और ब्यूरोक्रेसी इनकी खिदमत करती है। और फिर उनके ख़िलाफ़ अब इमरान खान की हुकूमत है, अब ये नहीं है कि कोई ऐसे उनकी खिदमतें करेगा और बच जाएगा। बड़े बड़े मगरमच्छ गिरफ़्तार हुए हैं, उसके ऊपर भी हम बात करते हैं। पहले हम देख लेते हैं जो मशकूक ट्रांजैक्शन का केस है। गैर कानूनी मशकूक ट्रांजैक्शंस हैं। 8 अरब रुपए की एक नया रेफरेंस फ़ाइल हुआ था आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़। और उस रेफरेंस में क्योंकि रेफरेंस फ़ाइल होने के बाद मुल्ज़िम ने पेश होना होता है, मुल्ज़िम की हाज़िरी लगती है और साथ फिर मुल्ज़िम को कापियाँ तकसीम की जाती हैं रेफरेंस की। और जब कापियाँ तकसीम हो जाती हैं तो फिर फ़र्द जुर्म आयद होता है। इस वक्त तक जो उनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस चल रहे थे, चाहे वो ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस हो, वो पार्क लेन हो, वो जाली अकाउंट्स का जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है वो हो, या वो तोशा खाना रेफरेंस हो, उन चारों रेफरेंसेस में फ़र्द जुर्म आयद हो चुका है। और मुल्ज़िम की क्योंकि ट्रायल चल रहा है, उनके वकील हर तारीख पर पेश होकर गवाहों पर जो एविडेंस है, उनकी गवाहों की एविडेंस हो रही है, स्टेटमेंट हो रही है, क्रॉस एग्जामिनेशन हो रहा है, इसलिए मुल्ज़िम का पेश होना ज़रूरी नहीं होता और उनकी हद तक हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त आती है जो हर तारीख पर मंजूर कर ली जाती है। लेकिन क्योंकि ये एक नया रेफरेंस है, ये 5वां रेफरेंस है इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में, और जब रेफरेंस फ़ाइल होता है तो मुल्ज़िम का 2 तारीखों पर पेश होना ज़रूरी होता है। जब पहली पेशी है, जब नोटिस जाते हैं, समन जाते हैं और मुल्ज़िम ने हाज़िर होकर अदालत को ये बताना होता है कि मैं पेश हो गया हूँ। अच्छा, इस केस में भी मुल्ज़िम की अबूरी जो प्री अरेस्ट बेल थी, ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मंजूर की हुई है मेडिकल ग्राउंड पर। साथ ही जो मुल्ज़िम है, अदालत ने अब उसको ज़ाती हैसियत में 29 जून के लिए तलब कर लिया है। 29 जून को मुल्ज़िम आसिफ जरदारी अदालत में पेश होगा, उनको रेफरेंस की कापियाँ तकसीम की जाएंगी और अगली तारीख पर फिर फ़र्द जुर्म आयद होगा। तो इन दोनों तारीखों पर मुल्ज़िम को ज़ाती हैसियत में पेश होना होगा। तो अदालत ने 29 जून के लिए नोटिस जारी कर दिए हैं मुल्ज़िम आसिफ जरदारी को। दूसरी तरफ जो मामला है खुर्शीद शाह का, आप जानते हैं कि उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस पेंडिंग है। 1 अरब 18 करोड़ का ये रेफरेंस है आमदन से ज़्यादा साज़ात केस का। उसमें खुर्शीद शाह की दरख्वास्त ज़मानत सुप्रीम कोर्ट से वापस ले ली गई थी, मामला फिर सिंध हाई कोर्ट में चला गया है। और दूसरी तरफ जो फ़र्क शाह था, उसकी ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दी थी और वो गिरफ़्तार हो गया था। वहीं पे खुर्शीद शाह के भतीजे की डेथ हुई है और उसके लिए पेरोल पर रिहाई के लिए दरख्वास्त दी गई थी। 48 घंटों के लिए बाप और बेटे दोनों की जो पेरोल पर रिहाई है वो मंजूर की है अदालत ने और दोनों को पेरोल पर रिहा कर दिया गया है 48 घंटों के लिए। वो अपने भतीजे के जनाजे में भी उन्होंने शिरकत की है, जनाजा हो चुका है, और साथ फिर बाकी जो ताज़ियत के लिए जो लोग आएंगे उनको अटेंड करने के लिए 48 घंटे की पेरोल पर रिहाई दी गई है खुर्शीद शाह और फ़र्क शाह जो MP हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के। साथ हम देखते हैं कलभूषण यादव का जो मामला है। कलभूषण यादव के मामले पर आज अटॉर्नी जनरल ने आज 3 रुकनी बेंच ने समाअत करनी थी और आप जानते हैं कि वकील को मुकर्रर करने का मामला है और उस पर जो इंडियन वकील है, भारतीय जो सफारत खाना है, उसके वकील को तलब किया गया था, नोटिस जारी किए गए थे। अटॉर्नी जनरल साहब की तरफ से आज एक दरख्वास्त दी गई थी और उन्होंने केस की समाअत को मुलतवी करने की रिक्वेस्ट की थी क्योंकि ऑर्डीनेंस भी मंजूर हो चुका है और उस ऑर्डीनेंस में जो तरमीम जो उस ऑर्डीनेंस में नज़रसानी का हक़ दिया गया है और जब नज़रसानी दायर हो जाएगी, अब नज़रसानी कौन दायर करेगा, कैसे दायर होगी, ये सवाल बड़ा अहम है। लेकिन
اگر سرکار کی طرف سے یا ملزم کی طرف سے ذاتی حیثیت میں نظر ثانی جو ہے وہ دائر ہو جاتی ہے، دو طریقے ہوتے ہیں، ایک جیل اپیل ہم اسے کہتے ہیں، اور ایک وہ ہوتی ہے جو خود فائل کی جاتی ہے۔ اگر جو ٹائم ہے، اسپیسیفک ٹائم ہے، اس کے اندر اپیل فائل نہیں ہو رہی تو پھر جیل جو حکام ہوتے ہیں یا جن کی حراست میں ملزم ہوتا ہے وہ بھی اپیل فائل کر سکتا ہے آن دی بہاف آف ملزم، ایکیوز جو ہوتا ہے۔ خیر، اب وہ معاملہ اپنی جگہ پینڈنگ ہے، اور جو نون لیگ ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین ہے وہ اس معاملے کو مزید خراب کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اٹارنی جنرل نے عدالت سے استدعا کی تھی کہ وہ اس کو ابھی ملتوی رکھیں اس معاملے کو، تو عدالت نے اس کیس کو 5 اکتوبر کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ کلبھوشن یادو کا معاملہ، صرف حکومت یہ چاہتی ہے کہ یہ معاملہ عدالت میں بھی پینڈنگ رہے اور ہم فارمیلٹیز بھی پوری کر لیں تاکہ ہم انٹرنیشنل کمیونٹی اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے سامنے سرخرو ہو جائیں۔ اور یہ بہت، میں اگر اس کو قانون کی نظر سے دیکھوں تو یہ اتنا بڑا، ایک اتنا خوبصورت فیصلہ ہے کہ جس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے، لیکن یہ صرف ان کو نہیں بھائے گا جو بھارت نوازی کرنا جانتے ہیں یا چاہتے ہیں کہ بھارت کا فائدہ ہو۔ فیصل وافڈا کا جو معاملہ ہے، ان کی نااہلی کے حوالے سے جو درخواست گزار ہیں محمد آصف، ان کی طرف سے رشید رضوی ایڈوکیٹ صاحب جو سینئر وکیل ہیں سندھ سے، کراچی سے، وہ پیش ہوئے تھے، اور الطاف ابراہیم قریشی صاحب جو کہ ممبر ہیں پنجاب سے الیکشن کمیشن کے، ان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا الیکشن کمیشن کا، جس نے سماعت کی اور اس میں یہ کہا گیا کہ 3 سال MNA کو انجوائے کیا، اس عہدے کو انجوائے کیا، اور پھر اس کے بعد جب ادھر سے معاملہ خراب ہوا تو جو اس میں موصوف ہیں جن کے خلاف درخواست دی گئی ہے فیصل وافڈا، وہ سینیٹر بن گئے، تو آپ ہمارے کیس کو الیکشن ٹرائبونل میں جو ہے وہ الیکشن ٹرائبونل بھیجنے، اور الیکشن ٹرائبونل اس معاملے کو دیکھے گا۔ تو عدالت نے کہا جب تک فیصل وافڈا کی طرف سے بحث نہیں ہوتی تو ہم فیصلہ نہیں کر سکتے کہ اس کو خارج کرنا ہے یا ٹرائبونل میں بھیجنا ہے، تو اس لیے پہلے فیصل وافڈا کو سن لیتے ہیں اور اس کے بعد اس معاملے کو دیکھیں گے۔ نااہلی کی درخواست میں جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کی طرف سے درخواست دی گئی تھی، اس میں عدالت نے فیصل وافڈا کو 8 جولائی کے لیے ان کے وکیل کو طلب کر لیا ہے اور آخری موقع دیا ہے کہ 8 جولائی کو وہ بحث کریں اور یہ معاملہ وائنڈ اپ ہو۔ پھر ہم دیکھتے ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق میئر ہیں سرگودا سے، ان کو نوازنے والوں کی جو گرفتاری ہیں اس کا سلسلہ جاری ہے، اور اس میں ایک اور بڑی گرفتاری ہو گئی ہے، اور اس گرفتاری کی جو ڈیٹیلز ہیں، یہ سابق میئر نوید اسلم ہے، اور اینٹی کرپشن نے ان کو جو ریاست کے خزانے کو نقصان پہنچانے میں، اور اس کے علاوہ جو سرکاری اراضی پر غیر قانونی قبضہ ہے اس معاملے میں گرفتار کیا تھا، اور وہ ملزم جیل میں ہے۔ نوید اسلم آپ جانتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے اس کا جو بڑا اہم رہنما ہے، اور وہ اس سارے کے سارے معاملے میں جو آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ اکثر جو پاکستان مسلم لیگ نون کی مین اسٹریم لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ نظر آتا ہے۔ اب نوید اسلم کا جو معاملہ ہے، نوید اسلم کے معاملے پر جو بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ سپرنٹینڈنٹ جیل کو پہلے گرفتار کیا گیا تھا، اور ان کے خلاف ایلیگیشن یہ تھا کہ ملزم جیل میں ہے اور جیل میں ملزم کو نوازا جا رہا ہے، اور کیسے نوازا جا رہا ہے کہ اس کو گھر کا کھانا دیا جاتا ہے، ایک ملازم، اس کا ذاتی ملازم اس کو دیا گیا ہے، ملاقات ہوتی ہے، جیل بند کر دی جاتی ہے، اس کو عام بیرک میں نہیں رکھا گیا، اس کو جیل کے ہاسپٹل میں رکھا گیا ہے، اور اس کے عوض 60-70 لاکھ روپے رشوت لی ہے، اور جو پلاٹ ہیں 8 پلاٹ لیے گئے ہیں ملزم سے، مختلف مدات میں جو ہے وہ مزید رشوت لی گئی ہے، اور اس طرح کر کے مسلم لیگ نون کے میئر کو، سابق میئر کو نوازا جاتا رہا ہے جیل میں۔ اس پر پہلے ڈپٹی جو سپرنٹینڈنٹ جیل ہے ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اس میں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل بھی ملزم ہے، اور اس میں ڈسپینسر بھی ملزم تھا، اور باقی بھی جو جیل عملہ تھا، وہاں جو انتظامیہ تھی وہ اس میں ملزم تھی، لیکن مین تو اس میں جو سپرنٹینڈنٹ جیل تھا جو پہلے گرفتار ہو چکا تھا، آج وہ ڈسپینسر جو اس سارے کے سارے معاملے میں ان کی خدمت پر مامور تھا اور جو رشوت لے کر ملزم کی خدمت کر رہا تھا، اور اس ڈسپینسر کو بھی آج جو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کی گرفتاری کے لیے بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ کام ہے جو کوئی سوچتا نہیں تھا، اور یہ عمران خان کی حکومت ہے کہ اس میں یہ ہونے لگ گیا ہے
کہ جیل سپرنٹینڈنٹ سرگودا جیل کا جیل سربراہ گرفتار ہونا یہ بہت بڑی کامیابی تھی، اور اس کا پورا جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرنا کہ وہ کیسے ایک بڑے ملزم کو نواز رہا ہے۔ تو بیوروکریسی کو اب علم ہونا چاہیے کہ بیوروکریسی کو معافی نہیں ملنے والی، بیوروکریسی کے یہ نالج میں ہونا چاہیے کہ اگر اب بھی وہ سابق حکمرانوں کو یا سابق جو طاقتور لوگ گزرے ان کو نوازیں گے تو اب ان کو معافی نہیں ملے گی، اور جیل سربراہ نے کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ وہ اس یہاں کا بادشاہ ہے اور وہ خود اسی جیل میں جو قید ہوگا۔ تو یہ دن آنے تھے اور وہ آنا شروع ہو گئے ہیں، اور اب بڑے بڑے لوگ گرفتار ہوں گے، بڑے بڑے لوگوں سے جو اس طریقے سے نوازا جا رہا تھا اس میں بھی ان کو جو ہے وہ سارا معاملہ ہوگا۔ اور ایک اہم بات، پہلے وہ ایک کیس میں گرفتار تھا، اب نوید اسلم اس کیس میں بھی بطور ملزم اس کو جو نامزد کیا جائے گا، کیونکہ وہ بینیفیشری ہے، وہ وہاں بیٹھ کر رشوت دے رہا ہے، وہ وہاں بیٹھ کر نواز رہا ہے، تو اس کو بھی اس کے سارے معاملے میں انٹروگیٹ کیا جائے گا۔ یہ اینٹی کرپشن نے مقدمہ درج کیا ہے، ڈی جی نیب اینٹی کرپشن کا یہ بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو ایسا کام ہے، ایسا اقدام ہے کہ جس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ان ملزمان کو بڑی سزا ملے گی اور ان کا ٹرائل کمپلیٹ ہوگا۔ ان سارے معاملات میں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔